السلام علیکم، میں ہوں سلیم نواز اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی نیوز ٹی وی۔ اس وقت میں موجود ہوں عورت مارچ لاہور میں۔ ہم آپ کو اس ویڈیو میں تمام تر پوسٹرز، پلے کارڈز، بینرز دکھائیں گے کہ اس کے اوپر کس قسم کے نعرے لگے ہوتے ہیں۔ اس پر بہت سارے سوالات بھی جنم لیتے ہیں، لیکن ہم آپ کو تمام پوسٹرز اس ویڈیو میں دکھانے والے ہیں۔ آپ لوگ پوسٹرز دیکھیں اور کمنٹ سیکشن میں ساتھ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔
جی تو آپ لوگوں نے پوسٹرز دیکھ لیے ہیں سارے اور اچھے لگے برے لگے ضرور کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.